بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارے یوٹیوب چینل کے سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، امید کرتا ہوں اب خیریت سے ہوں گے۔ میرے بھائیوں، آپ کو اللہ پاک خوش رکھے، آباد رکھے، شاد رکھے۔ آپ کا میزبان جلیس رضا رامپوری آپ کی خدمت میں حاضر ہے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ آج میں آپ کو مردانہ طاقت کا حلوہ بتانے والا ہوں۔ مردانہ طاقت کے ادوار سے کچھ بھائی ہمارے کمزور رہتے ہیں، کچھ عورتیں بھی کمزور ہوتی ہیں، تو یہ مرد اور عورت دونوں کو استعمال کرنے والا حلوہ ہے، مردانہ طاقت کو بڑھانے والا حلوہ ہے، خواہشات نفسانی کو بڑھانے والا حلوہ ہے۔ یہ جن کی خواہش بالکل دبی دبی رہتی ہے اور ان کا دل چاہتا ہے، ان کا دل تو چاہتا ہے لیکن ان کو تیاری نہیں ہوتی، ہم بستری کرنے کی تیاری نہیں ہوتی، جو ان کا نفس ہے وہ بالکل مرجھائے ہوا، بالکل دم درود اس کے اندر نہیں رہتا، نسیں بالکل کمزور ہوتی ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے یہ مردانہ طاقت کو بڑھانے کے لیے، ابھارنے کے لیے، اس میں اضافہ کرنے کے لیے بہت زبردست یہ مردانہ طاقت کو بڑھانے والا حلوہ ہے۔ آپ کو تیاری اس کو اس طریقے سے کرنا ہوگا کہ آپ کو لینا ہے سالم مصری 250 گرام، شقاق المصری آپ کو لینا ہے 250 گرام، سفید موسلی آپ کو لینا ہے 125 گرام، سیاہ موسلی آپ کو لینا ہے 125 گرام، اڑد کی دال کا آٹا آپ کو لینا ہے 125 گرام، سنگھاڑا آپ کو لینا ہے 125 گرام، اکر کرہا ایرانی آپ کو لینا ہے 75 گرام۔ سمجھ میں آئی بات؟ یہ چیزیں آپ لے آئیے، ان کا باریک کوٹ پیس کر کے، اس کا کپڑ چن کر کے، اس کا صفوف بنا لیں۔ جب یہ پاؤڈر تیار ہو جائے تو 6 کلو گائے کے دودھ میں اس کو پکائیے۔ اس کا کھویا آپ کو بنانا ہے۔ جب یہ اس کا کھویا بن جائے تو اس کھوئے کو دیسی گھی میں بھوننا ہے آپ کو، دیسی گھی میں بھون لیجئے۔ جب یہ بھون لیں آپ، اور جو چینی ہے چینی کا الگ بکھر بنا لیں، یعنی چاشنی اس کی تیار کر لیں، پھر چاشنی کو اس حلوے میں ملا دیجئے۔ بس یہ حلوہ آپ کا بن کے تیار ہو گیا ہے۔ اب اس کا جو مقدار خوراک ہے وہ سن لیجئے، 25 گرام صبح کو کھانا ہے خالی پیٹ، اوپر سے گائے کا 1 گلاس دودھ پینا ہے، گائے کا نہ ملا تو بھینس کا بھی پی سکتے ہیں، اور 25 گرام آپ کو رات کو سوتے ٹائم، سونے سے آدھا گھنٹہ پہلے یہ کھانا ہے، 25 گرام صبح اور 25 گرام رات کو سوتے ٹائم، اوپر سے گائے کا 1 گلاس دودھ پی لیں آپ، اور اگر گائے کا نہ ملا تو بھینس کا بھی پی سکتے ہیں۔ اگر کوئی لمبی آپ کو بیماری ہے، بچپن میں آپ بالکل سب کچھ لٹا چکے ہیں، تو علاج کے لیے ہمارے نمبر پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی دوائی ہمارے مادھیم سے آپ کو پہنچا دی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔